الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم معزز سامعین ماہ رمضان المبارک جو کہ اپنی رحمتیں برکتیں لے کر آیا تھا وہ ہم سے رخصت ہو چکا ہے۔ خوش نصیبی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے اس ماہ مبارک کی برکت سے اپنی بخشش کروا لی، اور یقیناً بڑی بدنصیبی اور محرومی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اس ماہ مبارک کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی بخشش نہ کرا سکے۔ تو بارکف زندگی اسی چیز کا نام ہے، کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے، محفل کا ہے رنگ وہی، ساقی کی عنایت جاری ہے، مہمان بدلتے رہتے ہیں۔ تو یہ گزرتے ہوئے لمحات، یہ گزرتے ہوئے اوقات ہمیں لمحہ بلمحہ اپنے انجام کے قریب کر رہے ہیں۔ جیسے یہ ماہ رمضان گزر گیا تو یقیناً کئی ماہ رمضان ہم گزار چکے ہیں، اور رمضان المبارک کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عید کی صورت میں جو خوشی کا ایک موقع اللہ ہمیں نصیب فرماتا ہے، تو یقیناً یہ بھی خوشی در حقیقت انہی لوگوں کے لیے ہے کہ جنہوں نے واقعی ماہ رمضان کے حق کو ادا کر لیا، تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کے طور پر عید عطا فرمائی ہے۔ تو اسی ماہ رمضان اور عید کو اگر ہم یوں سمجھیں کہ رمضان جیسے ہم نے گزارا، اگر زندگی ہماری اسی طرح گزرے
کہ جس طرح ہمارا رمضان گزرا ہے تو یقیناً موت ہماری ایسی ہوگی جیسے عید ہوتی ہے، کہ عید کی اپنی خوشی، عید کا اپنا انعام، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں بھی ایک بہترین انعام ملے گا، بشرطے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو سامنے رکھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں، تو تبھی جا کر یہ ساری کامیابیاں اور کامرانیاں ہمیں نصیب ہو سکتی ہیں۔ تو بارکیف رمضان چلا گیا، عید بھی گزر گئی، تو یوں ہی ایک دن ہماری زندگی کی شام بھی ہو جائے گی اور یہ زندگی بھی ہماری گزر جائے گی۔ کتنے ہی لوگ، دوست احباب گزشتہ رمضان میں تھے، اس رمضان میں نہیں تھے، اور کتنے ہیں جنہوں نے یہ رمضان ہمارے ساتھ گزارا، شاید اگلے رمضان میں ہمارے ساتھ نہ ہو۔ تو اتنی بات، اتنی حقیقت تو سمجھ میں آ جاتی ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے، یہ دنیا فانی ہے، یہاں پر بقا کسی کے لیے نہیں ہے، یہاں پر ہمیشگی کسی کو نہیں ہے، یہاں پر جو بھی آیا وہ جانے کے لیے آیا ہے، آنے اور رہنے کے لیے یہاں پر کوئی بھی نہیں آیا۔ کیوں؟ اگر یہ دنیا رہنے کے قابل ہوتی، اگر کوئی ہستی اس قابل ہوتی کہ اس دنیا میں ہمیشہ رہتی، تو یقیناً اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات ہے کہ ان کو ہمیشہ کا یہاں پر رہنا نصیب ہو جاتا اگر یہ دنیا اس لائق ہوتی۔ لیکن جب آپ بھی دنیا سے پردہ فرما گئے، تو پھر اس کے بعد کسی اور کے لیے اس دنیا میں رہنے کا سوال ہی ختم ہو جاتا ہے۔ لو کانت الدنیا تدوم لأحد لکان رسول اللہ فیہ مخلدا، کہ اگر اس دنیا میں کسی کو ہمیشگی ہوتی، کوئی ہمیشہ رہنے والا ہوتا، تو یقیناً اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات تھی کہ وہ ہمیشہ رہتی۔ اگر وہ دنیا سے پردہ فرما کر اگلے جہاں تشریف لے گئے، تو یقیناً ایک تو ویسے بھی حقیقت سامنے آ جاتی ہے کہ ہم نے یہاں نہیں رہنا، اور دوسری بات، ہماری اور آپ کی محبت کا محور مرکز اللہ کے محبوب پیغمبر کی ذات اقدس ہے، کہ جن کے بارے میں پوری کائنات، اس کی بقا، اس کا چلنا آپ ہی کی وجہ سے ہے، کہ اللہ کا فرمان، جب تک کوئی ایک اللہ اللہ کہنے والا اس کائنات کے اندر موجود ہے، تو میں اس نظام کو چلاتا رہوں گا، جب کوئی ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا باقی نہ رہا، تو میں اس کائنات کی بساط کو لپیٹ دوں گا۔ اور ظاہر ہے ہمیں اللہ کا تعارف اللہ کے محبوب پیغمبر نے دیا، اللہ کی پہچان اللہ کے محبوب پیغمبر کی وجہ سے ہے، اللہ کی معرفت اللہ کے محبوب پیغمبر کی وجہ سے ہے۔ تو جب آپ اس دنیا سے اگلے جہاں کی طرف سفر فرما گئے، تو پھر ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسی جگہ پر اپنا مقام بنوائیں۔ اب وہ مقام تو نہیں مل سکتا، ظاہر ہے اللہ کے محبوب پیغمبر کی شان، مقام، مرتبہ بہت بلند ہے۔ کتنا بلند ہے؟ حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، پریشانی کے عالم میں، غمگین کیفیت میں، تو پوچھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ صوبان کیوں، پریشان کیوں، خیریت تو ہے؟ صوبان کہنے لگے، آقا ہمیں آپ سے محبت ہے، آپ سے ہمارا تعلق ہے، ہم اپنے گھروں میں ہوتے ہیں، بیوی بچوں میں ہوتے ہیں، اچانک جی چاہتا ہے کہ آنکھ سے آپ کا دیدار کریں، آپ کی مجلس میں بیٹھیں، آپ کے ساتھ وقت گزاریں، تو ہم اپنے گھروں سے نکلتے ہیں اور آپ کے پاس آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور آپ سے گفتگو کر لیتے ہیں، آپ کو دیکھ کر آنکھوں کی پیاس بجھا لیتے ہیں۔ سوچ یہ رہا ہوں کہ یہ تو عالم دنیا کا معاملہ ہے، ہم آپ ہم تک رسائی رکھتے ہیں، عالم آخرت میں تو آپ کا مقام بہت بلند ہوگا، آپ بہت عرفہ اور اعلیٰ مقام پہ ہوں گے، اور جنت میں اللہ ہمیں جانے کی توفیق دے، اگر وہاں پہ ہمیں یا مجھے آپ سے ملاقات کا شوق پیدا ہوا، آپ کو دیکھنے کا جی چاہا، آپ کا مرتبہ کتنا بلند ہوگا، تو وہاں پہ آپ سے ملاقات کی سبیل بنتی ہے یا نہیں بنتی، ملاقات کی صورت ہوگی یا نہیں ہوگی، بس یہ سوچ کر میں غمگین ہوں۔ اب حضرات صحابہ کی محبت، ان کا عشق، کہ صحابہ فرما رہے کہ ہم اس بات پر پریشان ہیں، اگر عالم آخرت میں آپ سے ملاقات کا شوق پیدا ہوا،
تو اس کی صورت کیا بنے گی کہ آپ کا مقام تو بہت اونچا بہت بلند ہوگا اور ہم تو کیا پتہ کس مقام پہ ہوں گے. تو یہ سن کے اللہ کے محبوب پیغمبر نے فرمایا المرء ما من احبا, یہ تو حدیث ہے اور اسی سے ملتی جلتی روایت, من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا اس کا جواب عطا فرما دیا کہ جس نے اللہ کی بات مانی, اللہ کے محبوب پیغمبر کی بات مانی, ان کی اطاعت اتباع اور پیروی کی, تو لہذا اللہ کل قیامت میں انہی کے ساتھ ان کا حشر فرمائے گا. تو گویا اللہ کے محبوب پیغمبر نے فرمایا کہ تمہیں جن سے محبت ہے دنیا میں کل تمہارا حشر بھی انہی کے ساتھ ہوگا. تو صوبان کہتے مجھے بڑی تسلی ہو گئی, مجھے سکون مل گیا کہ چلو الحمدللہ جیسے اللہ نے دنیا میں ہمیں اللہ کے محبوب پیغمبر کا قرب ان کی محبت ان کی صحبت حاصل ہے تو انشاءاللہ کل قیامت کے دن بھی اللہ ہمیں یہ ساری خیریں عطا فرما دے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے بھی عشق اور محبت کا تقاضا یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں کل اللہ کے محبوب پیغمبر کا ساتھ ملے, اللہ کے محبوب پیغمبر کی معیت ملے, ہم ان کا ساتھ حاصل کر سکیں. اور یقیناً اس کا بھی سوال حضرات صحابہ نے کیا, یا رسول اللہ ہم آخرت میں آپ کے ساتھ تعلق آپ کے ساتھ معاملات اور آپ کا ساتھ چاہتے ہیں. تو اللہ کے محبوب پیغمبر نے کیا جواب ارشاد فرمایا کہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ تم میری مدد کر لینا. مطلب کیا ہوا کہ اعمال, سجدہ کیا ہے, ایک رکن ہے نماز کا, لیکن سجدے کے اگر پس منظر میں جائیں تو سجدے کا معنی کیا ہے کہ اپنی پیشانی اللہ کے سامنے جھکا کر اپنی انتہائی عاجزی کا اور اللہ کی عظمت کی بریائی اور بڑائی کا اعلان کر دیا جائے کہ یا اللہ میں تو انتہائی عاجز ہوں, اور عاجزی کا انتہائی مقام کیا ہے کہ اپنا سر ٹیک دینا. ہمارے محاورے کے اندر بھی استعمال ہوتا ہے کہ فلاں نے فلاں کا سر جھکا دیا یا فلاں نے فلاں کے سامنے ماتھا ٹیک دیا. کیا معنی؟ کسی کے سامنے انتہائی عاجزی کی اور اپنے آپ کو فنا کر دینے کی حالت کیا ہے کہ جب آپ اپنی پیشانی اس کے سامنے جھکا دیں تو گویا سجدے میں سر رکھنا یہ اپنا آپ اللہ کی ذات میں فنا کر دینا ہے کہ یا اللہ میں تیری ذات میں فنا ہوں, میں تیرا ہوں, میں تیرا ہو چکا ہوں. تو لہٰذا اللہ کے محبوب پیغمبر کیا فرمانا چاہتے ہیں کہ تم اللہ کی محبت میں آ جاؤ, اللہ کی اتباع پیروی کر لو. اور ظاہر ہے اللہ کی اتباع اللہ کی محبت اللہ کی پیروی اس کی صورت کیا ہوگی, ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ, کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو اللہ فرماتا ہے اے میرے بندو تم میرے محبوب پیغمبر کی اتباع پیروی کرو, میں اللہ تم سے محبت کروں گا. تو گویا اللہ کے محبوب پیغمبر کی اتباع اور پیروی یہ گویا خلاصہ ہے پورے دین کا, پوری شریعت کا, کہ اللہ کے محبوب جو دین لے کر آئے جو شریعت لے کر آئے ہم کما حق ہو اپنا آپ اس کے سپرد کر دیں. اپنی خواہشات, میری چاہت, میں کیا چاہتا ہوں, میرے نفس کے تقاضے, میری برادری کے تقاضے, میرے ملازمت میری تجارت کے تقاضے کچھ بھی نہیں ہیں. اصل تقاضا اللہ کا ہے, اصل تقاضا اللہ کے محبوب پیغمبر کا ہے, اصل تقاضا اللہ کے دین کا ہے جو میرے سامنے رہنا چاہیے. اپنے سارے تقاضے بالائے طاق اللہ اور اللہ کے پیغمبر اور دین کا تقاضا ہمارے سامنے, تو تب جا کر ہمیں دین بھی سمجھ میں آتا ہے, جا کر ہمیں اللہ کی شریعت بھی سمجھ میں آتی ہے, اور تب جا کے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اور اللہ کے محبوب پیغمبر کے سامنے بھی سرخرو ہو سکتے ہیں. وگرنہ زندگی کی, میں نے کہا, بہاریں بیتتی جا رہی ہیں, زندگی کے لمحات گزرتے جا رہے ہیں. ہم تو سال کے بعد تصور کرتے ہیں کہ بچہ بڑا ہو رہا ہے, حالانکہ آخرت کے اعتبار سے وہ چھوٹا ہو رہا ہے. ایک آدمی 40 سال کی زندگی لے کر آیا, جب وہ پیدا ہوا تو گویا آخرت سے وہ 40 سال دور ہے, وہ بڑا ہے. جیسے جیسے سال گزرتے گئے ایک ایک سال کم ہوتا چلا گیا, وہ اپنی موت, اپنی قبر, اپنی آخرت, اپنے انجام کے قریب سے قریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے. دنیا کے اعتبار سے وہ بڑا ہو رہا ہے, آخرت کے اعتبار سے وہ چھوٹا ہوتا جا رہا ہے. تو لہٰذا جتنا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں گے, اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پیروی کریں گے, اور یہ ہماری نگاہ میں رہے گا کہ یہ دنیا عارضی ہے, ہم نے در حقیقت اپنے انجام کو پہنچ کر اصل زندگی وہاں گزارنی ہے. یہ دنیا اصل زندگی نہیں ہے. دھوکے میں پڑ گئے وہ لوگ کہ جنہوں نے اس کو اصل زندگی سمجھ لیا,
گمراہی کا شکار ہو گئے وہ لوگ کہ جنہوں نے اسی جہان کو کل جہان سمجھ لیا، حالانکہ اللہ کے محبوب پیغمبر کیا فرما رہے ہیں، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل، کہ تم دنیا میں یوں رہو کہ جیسے کوئی اجنبی آتا ہے اور آ کر چلا جاتا ہے، یا کوئی مسافر، جیسا کہ یہاں پر الحمدللہ تبلیغ والے حضرات تشریف لائے ہوئے ہیں، اب یہ یہاں پر آئے ہیں ایک وقت لے کر، ایک مخصوص وقت کے لیے ان کو ہدایات ملی ہوئی ہیں کہ اب آپ نے جہاں کتنا وقت گزار کر آگے آپ کا سفر ہونا ہے، تو یہ کن فی الدنیا کانا کا غریب، اب انہیں ہم میں سے کوئی بھی نہیں پہچانتا، یہ اجنبی ہیں، ہمارے لیے نہ آشنا ہیں، او عابر السبیل، یا پھر یہ مسافر ہیں کہ راہ چلتے لیکن مسافر فی سبیل اللہ، بڑی سعادت کی بات ہے، اللہ ہمیں بھی توفیق نصیب فرمائے کہ آج اگر یہ چلت پھرت نہ ہوتی تو ہماری مساجد ویران ہو چکی ہوتی، ہمارے مدارس ویران ہو چکے ہوتے، ہماری خانقاہیں ویران ہو چکی ہوتی، یہ وہ نرسری ہے، یہ وہ فیکٹری ہے کہ جہاں سے لوگوں کو بنا کر کوئی مدرسے کے حوالے، کوئی مسجد کے حوالے، کوئی خانقاہ کے حوالے، کوئی میدان جہاد میں نکل گیا، کوئی مزید تبلیغ میں آگے بڑھ گیا، تو یہ ساری چلت پھرت کا ایک نتیجہ اور برکت ہے، تو گویا کہ یہ بھی اب اگر یہاں پر آئے ہیں، یہ کہیں یہاں تو بڑا اچھا ماحول ہے، چلو ہدایات اپنی جگہ، اب ہم یہیں پر رہیں گے، ادھر ہی مکان خرید لو جی، اب پتہ بھی ہے کہ 3 دن کا اسٹے ہے، پھر بھی مکان ڈھونڈ رہے ہیں، تو لوگ کہیں گے آپ بے وقوف تو نہیں ہیں، 3 دن کے لیے آپ آئے ہیں، مکان کیوں تلاش کر رہے ہیں، تو لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، کیوں، یہ بے وقوفی ہے، تو فرمایا کہ یہی مثال دنیا کی ہے، کہ یہ دنیا بھی کیا ہے، ایک مسافر خانہ ہے، یہ دنیا بھی کیا ہے، عارضی ٹھکانہ ہے، یہ دنیا بھی کیا ہے، ٹھہرنے کے لیے، آرام کرنے کے لیے لوگ سفر پہ جاتے ہیں، آج کا تو گاڑیاں ہیں، پہلے وقتوں میں گھوڑوں پر، اونٹوں پر سفر ہوتے، کہیں صحرائی سفر، کہیں میدانی سفر، کہیں پر پہاڑی سفر، چلتے چلتے قافلے تھک جاتے، کسی پہاڑ کے اندامن میں پناہ لیتے، کسی درخت کے نیچے کچھ دیر کے لیے ٹھہر جاتے، لیکن ذہن کیا ہوتا تھا، پہنچنا منزل کی طرف ہے، لہذا وہ آرام کرتے بھی تھے تو وہاں پر اپنے گھر نہیں بناتے تھے، وہاں پر اپنے ٹھکانے نہیں بناتے تھے، وہ وہاں پر ہمیشہ کا پڑاؤ نہیں ڈالتے تھے، بلکہ انہیں اس بات کا احساس ہوتا تھا کہ اصل تو ہم نے آگے بڑھنا ہے، منزل ہماری آگے ہے، تو میری اور آپ کی منزل وہ جنت ہے، میری اور آپ کی منزل، دیکھیں ایک ہوتا ہے راستہ اور ایک ہوتی ہے منزل، منزل کا علم ہو، منزل کا علم ہو تو راستہ جیسا بھی ہو انسان کبھی نہ کبھی منزل پہ پہنچ جاتا ہے، اگر منزل کا علم ہے، لیکن اگر کسی کو منزل کا ہی نہیں پتا تو بتائیں وہ راستوں میں کتنا بھٹکے گا، وہ بہترین سے بہترین راستے پر بھی آئے گا تو کیا ہوگا، بھٹک جائے گا، کیوں، اس کے سامنے منزل نہیں ہے، تو منزل کا پتہ ہونا، منزل کا تعین ہو جانا یہ بڑی ضروری چیز ہے، جو لوگ بغیر منزل کے اپنے سفر شروع کرتے ہیں وہ راستے کے اندر ہی بھٹک کر فنا ہو کر مر کر کھپ کر ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اگر منزل پتہ ہو تو پھر راستہ جیسا بھی ہو، آسان ہے تب، مشکل ہے تب، انسان چلتا ہے، چلتا چلا جاتا ہے اور بالآخر کبھی نہ کبھی وہ اپنی منزل پر پہنچ جاتا ہے، تو میں نے عرض کیا کہ میری اور آپ کی منزل کیا ہے، جنت، اللہ میں وہاں تک پہنچائے، اب وہ جنت کی طرف جانے کے راستے، جیسے یہاں پر آنے کے بہت سے راستے ہیں، ایسے جنت میں جانے کے بہت سے راستے ہیں، کسی نے تبلیغ کا راستہ اختیار کیا، یقیناً اس کی منزل بھی جنت ہے، کسی نے مدرسے کا راستہ اختیار کیا، تدریس، تعلیم و تعلم، پڑھنا پڑھانا، اس کی منزل بھی جنت ہے، کسی نے اچھا ادارہ قائم کیا، اگرچہ وہ سکول ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہاں پر نظریاتی قوم، نظریاتی نسل، نظریاتی بچوں کو پروان چڑھانا ہے، اس کی منزل بھی جنت ہے، اگر کوئی جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کے راستے پہ چلا، اس کی منزل بھی جنت ہے، تو راستے کوئی بھی آپ اختیار کر لیں، اگر منزل کا علم ہے تو کوئی نہ کوئی راستہ آپ کو منزل تک پہنچا